السلام علیکم ناظرین، پاکستان سپر لیگ 7 میں کراچی کنگز کی طرف سے 8 برقرار رکھے گئے کھلاڑی کون سے ہیں؟ مکمل تر تفصیل جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ پاکستان سپر لیگ 7 میں کراچی کنگز کے 8 برقرار رکھے گئے کھلاڑی کون سے ہیں ہم آپ کو بتاتے چلیں۔ شرجیل خان، قاسم اکرم، ارشد اقبال، دانش عزیز، ذیشان ملک، کولن انگرام، بابر اعظم، وقاص محمود، نور احمد، عامر یامین شامل ہیں۔ یاد رہے کہ پاکستان سپر لیگ 7 کا آغاز 27 جنوری سے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ہونے جا رہا ہے۔ کراچی کنگز اپنا پہلا میچ 27 جنوری کو کوئٹہ گلیڈیٹر کے خلاف کھیلے گی۔